उलमा इकराम से इजाजत चाहता हूँ। शुरू करें और इस मुबारक और मसूद काम की इनामात के लिए देखिए किसका नाम निकलता है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये देखे घूम रही है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وہ وقت آ چکا کہ جس کا انتظار تھا. زمزم الفاطمیہ بین الاقوامی نامی مقابلے کا نتیجہ اور قرعہ کشی کے سلسلے میں یہ پروگرام ہے. علماء اکرام تشریف فرما ہے. انہی کے حضور میں ہم ان تمام حضرات کا انعام اور قرعہ نکالیں گے کہ جنہوں نے اس مسابقے میں شرکت کی ہے. اور جیسا کہ ہم نے عرض کیا ہے کہ اس مسابقے کے دو حصے ہوں گے, اس قرعہ کشی کے دو حصے ہوں گے. ایک جوانوں سے متعلق ہے اور ایک دینی طلاب سے متعلق ہے. جوانوں کے لیے ہم نے پہلا انعام 14,000 روپے رکھا ہے, دوسرا انعام 10,000 روپے ہے, تیسرا انعام 5,000 روپے ہے, اور اس کے علاوہ 14 جوانوں کو 1,000 روپے کا انعام قرار دیا ہے. اسی طریقے سے دینی طلاب کے لیے پہلا انعام 12,000 روپے رکھا ہے, دوسرا انعام 8,000 روپے رکھا ہے, اور تیسرا انعام 5,000 روپے رکھا ہے. اس کے بعد 7 افراد کو 1,000 روپے کا انعام دیا جائے گا. ایک مختصر وضاحت کر دیں سلسلے میں کہ شرکت کرنے والوں کی تعداد تقریباً جو ہمارے گروپ میں جن کا نام لکھا ہوا تھا وہ 2,700 تھے, اور اس میں تقریباً 1,600 لوگوں نے رجسٹر کیا. اس کے بعد جو ہم تک فارم پہنچے ہیں وہ تقریباً 1,050 کے آس پاس ہیں. ان تمام لوگوں کے درمیان سے کہ جو زیادہ تر تو ہندوستان سے متعلق ہیں افراد, لیکن مختلف جگہوں سے ہیں, پاکستان سے ہیں, عربی ممالک سے ہیں, افریقہ سے ہیں, حتیٰ بعض لوگ یورپی کنٹریز سے بھی ہیں, برطانیہ سے ہیں, اور جہاں تک بھی بہرحال ہمارا پیغام پہنچا ہے, ہم نے کوشش کی ہے کہ اپنے جوانوں کے لیے حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے میں, ان کی زندگی کے سلسلے میں, تاکہ ان کی زندگی سے ہم سبق حاصل کریں اور ہمارے جوان مزید حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی سے اور آپ کے کردار سے اور آپ کی زندگی سے ملنے والے سبق سے مزید آشنا ہوں. اور صرف آشنائی کی حد تک ہمارا یہ کام نہ ہو بلکہ ہمارا ایک قدم اور آگے بڑھے کہ ہم ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں. تو اس وقت ہم ان تمام حضرات کے درمیان سے کہ جن کے تقریباً 100 میں 100% نمبر ہے, چونکہ بعض وجوہات کی بنا پر جو دو سوالات میں ہمارے اشتراک ہوئے تھے وہ سوال ہٹا کے جن کے 96 نمبر ہوں گے ہم انہی کو اس قرعہ کشی کے لیے شرکت دیں گے اور انہی کے درمیان قرعہ کشی ہوگی. تقریباً 100 لوگ جوانوں کے درمیان سے منتخب ہوئے ہیں کہ ان کے درمیان قرعہ کشی ہوگی, اور 50 دینی طلبہ کرام میں سے ہیں کہ جن کے درمیان قرعہ کشی ہوگی. یہ دونوں قرعہ کشی ہوں گی. انشاءاللہ آپ حضرات ساتھ رہیں. ہم ان تمام حضرات کے شکر گزار بھی ہیں کہ جنہوں نے اس سلسلے میں دام درہم میں تعاون کیا ہے, اور خاص طور پر شرکت کرنے والے حضرات جنہوں نے بہت حوصلہ اور ہمت سے کام لیا, محنت کی. میں سمجھتا ہوں کہ وہ تمام لوگ انعام یافتہ ہیں,
خدا کی طرف سے، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے، اور خاص طور پر حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی طرف سے ان کو انعام ضرور ملے گا، مجھے یقین ہے اس بات کا. چاہے اس مادی انعام میں ان کا نام آئے یا نہ آئے، لیکن بہرحال معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے جنہوں نے اس سلسلے میں قدم اٹھایا ہے، وہ انشاءاللہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے خاص توجہ ان پر ہوگی، اور وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے میں اٹھائے جانے والے ہر قدم پر انشاءاللہ معذور ہوں گے. جیسا کہ آپ لوگوں نے ابھی اس پروگرام کی مکمل تفصیلات کے بارے میں مولانا اقبال حیدری صاحب سے سماعت کیا، اب قبل اس کے کہ میں کسی اور مہمان کی طرف آگے بڑھوں، اس سے پہلے میں بتانا چاہتا ہوں کہ واقعا بی بی زہرا سلام اللہ علیہا ایک ایسی مرکز و محور شخصیت ہیں اسلام کی، کہ اگر کوئی شخص بی بی زہرا سلام اللہ علیہا تک کسی بھی غیر مسلم شخص کو لے کر آ جائے تو پھر اصل اسلام اسے سمجھ میں آ جائے گا، اور جو بی بی زہرا سلام اللہ علیہا تک پہنچ گیا پھر وہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچ جائے گا، جو شہر علم ہے، جس کے لیے خود رسول نے کہا انا مدینۃ العلم و علی بابہا، علی شہر علم کا دروازہ ہے. تو جو مولا علی تک پہنچ گیا بی بی زہرا کے بعد، وہ رسول اللہ تک پہنچ جائے گا، اور جو رسول تک پہنچ گیا وہ اللہ تک پہنچ گیا. یعنی اس کا مطلب کہ مکمل اسلام اگر کسی کو معلوم کرنا ہے تو سب سے پہلے اگر بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے دروازے پہ اگر کوئی شخص آ گیا تو مکمل اسلام سے اس کی آشنائی ہو جائے گی. اب میں گزارش کرتا ہوں اپنے مہمان حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا محمد عباس مونی صاحب اللہ کی خدمت میں کہ آپ تمام ہمارے ناظرین اور جوانوں کو خصوصاً اس پروگرام کی اہمیت، بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں آشنا کریں. اعوذ باللہ من الشیطان اللہین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہی نستعین، انہو خیر و ناصرین و معین، وصلی اللہ علی محمد و علیہ اجمعین. قال امام المہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف فی بنت رسول اللہ لی اسوۃ حسنہ. سب سے پہلے میں ناظرین محترم کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، اور یہاں موجود علماء کرام کی خدمت میں سلام عرض ادب پیش کرتا ہوں، اور عالی جناب مولانا اقبال حیدر حیدری صاحب کی خدمت میں تبریک پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس عظیم طرف مومنین کی توجہ دلائی اور ایک ایسا پروگرام کیا، کیونکہ ایام فاطمیہ جب ہماری زبان پر آتا ہے اور ہم تصورات کی منزلوں میں جاتے ہیں تو ہمیں مجالس کا سلسلہ اور ایام غم یہی نظروں میں ہوتا ہے. ایک الگ رخ سے مولانا اقبال حیدری صاحب نے ایام فاطمیہ میں معرفت حضرت زہرا لوگوں تک پہنچانے کے لیے ایک بہترین عمل انجام دیا، جسے زمزم فاطمیہ کے نام سے آپ کے سامنے پیش کیا. کیوں پیش کیا؟ اس لیے کہ امام وقت یہ کہہ رہا ہے کہ فاطمہ میرے لیے اسوہ حسنہ ہے، میرے لیے آئیڈیل ہے. وہ خاتون جو امام وقت کے لیے آئیڈیل ہو، بدرجہ اولا امت کے لیے آئیڈیل ہے. تو جو ہمارے لیے اور ہم سب کے لیے آئیڈیل ہے تو ہمیں اس کی معرفت حاصل کرنی ہوگی. پہلے ہم یہ سمجھیں کہ اس کی سیرت کیا ہے، اس کا کردار کیا ہے، وہ ہم سے چاہتی کیا ہے. جب ہمیں یہ معلوم ہوگا تو ہم نے جس کو آئیڈیل بنایا ہے اس کی سیرت پر چلنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. اور اسی راستے کو ہموار کرنے کے لیے اس وقت الحمدللہ ہمارے زمانے میں ایام فاطمیہ کی مجالس عروج پر ہے. اقبال حیدری صاحب لائق تبریک ہیں کہ انہوں نے ایک اور گوشہ فراہم کیا. مجلسوں میں ہم سب شرکت کرتے ہیں اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ زیادہ سے زیادہ شرکت کر کے وہاں سے بھی درس حاصل کریں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ درسگاہ عظیم ہے. اقبال صاحب نے ایک الگ گوشے سے زمزم فاطمیہ کے عنوان سے، اس وقت میڈیا کا زمانہ ہے تو سوشل میڈیا پر بھی ہم اگر آتے ہیں، ایکٹیو ہیں، تو وہاں کے لیے بھی انہوں نے اہتمام کیا، علماء کرام سے رجوع کیا، مختلف موضوعات پر گفتگو کروائی، آپ سب تک پہنچی، آپ سب نے اسے بہت ہی پیار اور محبت سے سنا. سننے کے بعد انہوں نے ایک مسابقے کا امتحان، انعامی مقابلے کا اہتمام کیا کہ آپ حضرات آخرت اور دنیا، البتہ اصل مقصد اور ہدف یہ آخرت ہی ہوتی ہے، دنیا میں تشویقی طور پر کہ ایک شوق پیدا ہو بچوں میں، جوانوں میں، کہ وہ آئے اس مسابقے کی طرف، یہ انعام رکھا جاتا ہے.
اور نہ حقیقتاً یہ انعام تو آپ کو قبر میں جب نور بن کے چمکے گا پھر آپ کو یہ احساس ہوگا کہ کتنا بہترین کام تھا اور کتنا اچھا کام ہم نے اس وقت کیا کہ سوشل میڈیا کے اس پیغام کے ذریعے سے اس انعامی مقابلے میں شرکت کیا. جیسا کہ میرے بھائی اور محترم نے یہ بتایا کہ شرکت کرنے والوں کی تعداد بہت تھی اور بہترین نمبر لانے والوں کی بھی تعداد بہت تھی, لیکن کیا کرتے جن کا 100% تھا ان کے درمیان میں قرعہ کشی ہو رہی ہے. تو آپ نے اچھا لکھا, اچھا سنا, اچھا جواب بھی دیا لیکن انعام نہیں مل پا رہا اس لیے کہ محدودیت ہے. انشاءاللہ جو خیرین اقبال صاحب کے ساتھ شامل ہیں اس میں وہ انشاءاللہ اور زیادہ اس میں تعاون کریں گے کہ جہاں اقبال صاحب 10 لوگوں کو 14 لوگوں کو دے رہے ہیں انشاءاللہ اگلے سال 40 لوگوں کو دیں. میں یہاں پر ان خیرین کا بھی شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے اس پروگرام میں تعاون کیا ہے. تو یہ انعام آپ کو ملے یا نہ ملے آپ مطمئن رہیں, وہ قبر میں جو نور بن کے چمکے گا وہ انعام آپ کو صد در صد ملنے والا ہے. اس لیے کہ آپ کی نیت انعام لینے کی نیت نہیں تھی, آپ کی نیت یہ تھی کہ آپ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی اس سیرت اور اس کردار سے آشنا ہو جائیں جسے اپنی زندگی میں اتار کر انہیں اپنا آئیڈیل بنا لے, انہیں اپنا نمونہ عمل بنا لے. یہی کوشش تھی مولانا کی بھی, یہی کوشش تھی ہم سب کی, اور انشاءاللہ اس کوشش میں جو ہمارے نوجوان قوم و ملت کے شامل ہوئے ہیں میں ان کو بھی یہاں پر تبریک عرض کرتا ہوں کہ واقعی انہوں نے جہاں سوشل میڈیا پر بہت کچھ موجود تھا کہ وہ دیکھتے ادھر جاتے ادھر جاتے انہوں نے انتخاب کیا سیرت حضرت زہرا کو, انہوں نے انتخاب کیا فضائل حضرت زہرا کو. بے شک ان کی زندگی میں یہ فضائل حضرت زہرا ایک اہم ایک مہم اثر رکھے گا اور ان کی زندگی کو بہترین بنائے گا انشاءاللہ تعالی. ہم شکر گزار ہیں اقبال صاحب کے کہ انہوں نے ہمیں بھی موقع دیا کہ ہم آ کر کے اپنی گفتگو یہاں پر کریں. اصل مقصد اور گفتگو یہ ہے کہ اس پروگرام کو اور زیادہ سے زیادہ بڑھایا جائے. اس سال اگر 2700 لوگ شریک ہوئے ہیں تو اگلے سال 27,000 لوگ شریک ہوں انشاءاللہ تعالی. صلی اللہ علی محمد والہ اجمعین. جیسا کہ ابھی آپ نے قبلہ سے بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے متعلق اور اس پروگرام کا انعقاد جو بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے موضوع پر جس کا انعقاد کیا گیا ہے اس کے متعلق آپ نے مختصر اور مفید بیان سنا, اور حقیقت میں جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا ایک ایسی شخصیت ہے کہ جو اسلام کا مرکز و محور ہے, تو آپ اندازہ لگائیں کہ کوئی ایک ایسی بیٹی پوری کائنات میں نہیں ہے کہ جس کی عمر 18 سال ہو اور وہ اپنے گھر والوں کے لیے نمونے عمل بن جائے اور چجائے کہ کل کائنات کے لیے عالمین کے لیے کوئی بیٹی 18 سال کی عمر میں نمونے عمل بن جائے. تو یہ بہت ہی بڑی کسی ذات سے متعلق یہ گفتگو ہو رہی ہے اور اس ذات کا نام ہے بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. اب میں اگلے مرحلے کے لیے آگے بڑھنا چاہتا ہوں. مولانا اقبال حیدری صاحب قبلہ سے گزارش کرتا ہوں کہ جو انعامات کا ایک دورانیہ ہے اور جس میں آپ قرآن اندازی کریں گے, اس قرآن اندازی میں قرآن اندازی کے دو مرحلے, ایک مرحلہ جوانوں سے مخصوص ہے اور ایک طلاب علوم دینیہ سے مخصوص ہے, تو میں چاہوں گا کہ اس قرآن اندازی کا ایک دورانیہ شروع کیا جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وبه نستعین, وصلی اللہ علی محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین. اور وہ سب انعام حضرت زہرا سلام اللہ علیہا دیں گے انشاءاللہ. لیکن وہ جو ہم نے اعلان کیا تھا ہم اس مرحلے کا آغاز کر رہے ہیں, اس کے لیے ہم نے جو ہمارے پاس فارم آئے تھے تقریباً 1,000, ان میں سے جو 100% نمبر لے کے آئے ہیں یعنی 2 سوال کم کرنے کے بعد 96 نمبر جن کے ہیں انہیں کے درمیان ہم قرعہ کشی کر رہے ہیں. وہ 100 افراد ہیں کہ جن کے درمیان قرعہ کشی کی جائے گی, البتہ جوانوں کے حصے میں. البتہ وہاں یہاں پر ہم یہ بھی عرض کر دیں کہ یہ مسابقہ یا اس سے پہلے بھی جو ہم نے زمزم غدیر کے مناسبت سے انجام دیا تھا وہ بھی اور یہ بھی اصل جوانوں کے لیے ہے, تاکہ ہمارے جوان معرف اہل بیت خاص طور پر معرف حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے آشنا ہوں. لیکن بعض لوگوں کے مشورے کے مطابق ہم نے اس میں طلاب دینیہ کو بھی شریک کیا ہے اور ان کے لیے بھی یہ مسابقہ قرار دیا گیا ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ کر کے دیکھتے ہیں. پہلا انعام 14,000 روپے کا ہے, 14,000 روپے
इंडियन 14,000 रुपए, देखते हैं किसका नाम निकलता है। आप हल्दार से गुजारिश है कि जिसका भी नाम निकले उसकी सलामती के लिए, उसके वालिदैन की सलामती के लिए और तमाम मोमिनीन मोमिनात की सलामती के लिए सलावत पढ़िएगा। आइए शुरू करते हैं। ये देखिए यहां से हम इन 100 अफराद के नाम को उठाते हैं। ये नाम के साथ बल्दियत हमने रखी है ताकि कोई तकरारी नाम ना है। ये हमने यहां से 100 नाम जवानों के उठा लिए हैं और यहां पे ये व्हील साइड है, इसके जरिए से हम पेस्ट कर देते हैं। ये 100 नाम ये इसी के लिस्ट में पहुंच गए हैं। इसको घुमाएंगे, क्लिक करेंगे, जिसके नाम पे भी व्हील रुकेगी वो पहले नाम का मुस्तहक करा पाएगा। और मैं कराम से इजाजत चाहता हूँ, शुरू करें और इस मुबारक और मसूद काम की इनामात के लिए देखिए किसका नाम निकलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये देखिए घूम रही है। اللهم صل على محمد وآل محمد। ये देखिए पहला नाम निकला है 14,000 इंडियन रुपए के लिए। मोहतरमा साइमा रियाज बल्दियत है रियाज अहमद। साइमा रियाज बल्दियत रियाज अहमद, ये इस मुसाबके के पहले इनाम के मुस्तहक करार पाई हैं। खुदावंद ताला इंशाल्लाह इनको मजीद तौफीकात में इनके इजाफा करे और इनको और इनके वालदैन को सेहत और सलामती इनायत करे। अब आइए देखते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह मुबारक करे इंशाल्लाह। कनीज हजरत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इंशाल्लाह। ये नाम यहाँ से हम हटा देते हैं, रिमूव कर देते हैं और उसके बाद चलेंगे दूसरे इनाम के लिए। दूसरा इनाम है 10,000 रुपए के लिए। दूसरा इनाम है 10,000 रुपए। आइए देखते हैं इन 10,000 के लिए कौन किसका नाम पूरे में आता है। शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। اللهم صل على محمد وآل محمد। ये देखिए दूसरा नाम निकला है सैयदा आरजू सरवर का, जिनकी वल्दियत है सैयद अली यावर साहब। सलावत पढ़ दिया हम जरा। اللهم صل على محمد وآل محمد। ये दूसरा इनाम था कि जो इंडियन 10,000 रुपए के मुस्तहक करार पाए। हम इनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हैं और इनकी और इनके वालदैन की सलामती के लिए सलावत पढ़ते हैं। ये नाम जो है यहाँ से हटा देते हैं इससे और इसके बाद शुरू करते हैं तीसरे इनाम के लिए कि जिनका इनाम है 5,000 इंडियन रुपए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए किसका निकलता है तीसरा। اللهم صل على محمد وآل محمد। ये देखिए माशाल्लाह तीसरा इनाम निकला है सैयदा राहिल फातिमा बिनते बरकत अली साहब। सलावत पढ़ मोहम्मद व आले मोहम्मद। पूरा नाम वलिया के साथ दोबारा पढ़ते। सैयदा राहिल फातिमा बिनते मीर बरकत अली साहब, इनका नाम हम यहाँ से हटा देते हैं और इसके बाद 14 अफराद के लिए 1,000 का इनाम निकालते हैं। सलावत पढ़ेंगे इंशाल्लाह और जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे ताकि वक्त के अंदर हम अपना प्रोग्राम मुकम्मल कर सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, 1,000 रुपए के लिए। माशाल्लाह आपकी ये तीनों इनामात जो है वो कनीजा ने हजरत सैयदा ने जो है हासिल किया।
یہ دیکھیں پہلا نام 14 افراد میں سے عادل رضا زبیر احمد کا نکلا ہے جو 1000 روپے کے مستحق قرار پائے ہیں. خدا مند ان شاء اللہ ان کو اور ان کے والدین کو صحت و سلامتی میں رکھے. ثواب پڑھ رہے محمد والا عادل رضا زبیر احمد جی ان کا نام ریو کر دیتے ہیں اور اس کے بعد شروع کرتے ہیں. لکھ لیا آپ نے 14 افراد میں سے دوسرا نمبر اللهم صل على محمد وآل محمد. ظاہر یہ دوسرا نام ہے جو 1000 کے مستحق قرار پائے ہیں ظہیر عباس ابن شمیع الحسن صاحب. یہ بھی 1000 کے مستحق قرار پائے ہیں. صلوات پڑھ لو محمد وآل. اللهم صل على محمد. ان کا نام اس لسٹ سے ہٹا دیتے ہیں اور پھر چلتے ہیں اگلے شخص کی طرف. تیسرا نام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ تیسرا نام نکلا ہے سید اظہر فاطمہ زیدی بنت سید سجاد علی زیدی صاحب کا. مبارک ان شاء اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ ریبو کر دیتا ہے ان کا نام لسٹ سے اور پھر چلاتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. چوتھے شخص کے لیے 1000 کا انعام. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ چوتھا نام نکلا ہے سیدہ تحمیم زہرا بنت سید غلام عباس صاحب کا. مبارک ان شاء اللہ. محمد وعجل فرد. پانچویں فرد کے لیے 1000 کا انعام. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پانچواں نام نکلا ہے کسا رضوی بنت شاداب رضا صاحب. مبارک ہو. صلوات پڑھ رہا محمد. اللهم صل على محمد. اور اس کے بعد پھر شروع کرتے ہیں چھٹے شخص کے لیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ چھٹے شخص کا نام نکلا ہے سید حزیم مہدی ابن سید سجاد مہدی صاحب کا. مبارک ہو. صلوات پڑھتا ہوں. جن لوگوں کا نام ابھی تک نہیں آیا وہ گھبرائیے نہیں, انشاءاللہ امید کیجئے کہ نکلا ہے. انشاءاللہ شروع کرتے ہیں پھر ساتویں شخص کے لیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. محسن علی چانڈویو ابن خادم حسین صاحب. مبارک ہو. اللهم صل على محمد وآل محمد. پھر آٹھویں شخص کے لیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ آٹھواں نام نکلا ہے محدثہ رضوی محدثہ سید مہدی امام صاحب کا. مبارک ہو انشاءاللہ. اللہ ان کو بھی ہٹا دیتے ہیں. اس کے بعد نوے شخص کے لیے قرعہ کشی کرتے ہیں. انتظار کیجئے کس کا نام نکلتا ہے. اللهم صل على محمد.
یہ نام نکلا ہے عرفان حسین ٹھوکر غلام حسین ٹھوکر. سوال پڑھ دو محمد والا. اور اب یہ دسویں شخص کے لیے انعام کی ویل گھماتی ہے, کس کا نام نکلے گا دیکھیے. اللہم صل علی محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ نام نکلا ہے سیدہ صوفیہ ہاشمی بنت سید تنویر عباس صاحب کے لیے. صلوات پڑھ دو محمد وآل محمد. اور اب گیارہویں شخص کے لیے قرآن کشی شروع کرتی ہے, ویل چل رہی ہے, دیکھیے کس پر رکتی ہے. روپی روپی اللهم صل على محمد وآل محمد. جی دیکھیے حافظ علی محمد جعفر صاحب ابن انعامدار محمد جعفر صاحب کا. صلوات پڑھ دو محمد وآل محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور اب بارہویں شخص کے لیے دیکھتے ہیں کس کا نام آتا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ نام نکلا ہے محترمہ سمرین زہرا بنت مسٹر باقر رضا صاحب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ان کا نام بھی ہٹا دیتے ہیں اور پھر شروع کرتے ہیں تیرہویں شخص کے لیے, دیکھتے ہیں کس کا نام چلتا ہے. یہ دیکھیے یہ دیکھیے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ نام نکلا ہے سبیکا بانو بنت سلمان اختر کا. سبیکا بانو بنت سلمان اختر صاحب کا. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب آخری یعنی چودھویں نمبر کے لیے شروع کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد. یہ نام نکلا ہے سید محمد حسین میر, وندیت ہے مرتضی علی صاحب کی. صلوات پڑھ رہے محمد وآل محمد. بس یہ قوم و ملت کے جوانوں کے لیے کہ جو پہلا انعام 14,000 روپیہ, دوسرا انعام 10,000 روپیہ اور تیسرا انعام 5,000 روپیہ اور 14 لوگوں کا 1,000 روپیہ انعام ان کا نکلا ہے. دوسرا مرحلہ باقی ہے جو دینی طلاب کے انعامات ہے, وہ انشاءاللہ مولانا کچھ بیان کریں گے, اس کے بعد آپ حضرات کی خدمت میں. وہ لوگ اچھے جواب دیے تھے جنہوں نے, اور محدودیت کی وجہ سے جن کو ہم انعام نہیں دے سکے ان کی صحت و سلامتی کے لیے مل کے ہم لوگ یہاں سے دعا کرتے ہیں. انشاءاللہ وہ اگلے سال بھی شامل ہوں اور انعام بھی ان کو یہاں بھی اور آخرت میں بھی ملے انشاءاللہ. ہمارے انعامی مقابلے کا یہ پہلا مرحلہ جو آپ نے دیکھا قرآن اندازی کی شکل میں, یہ پہلا مرحلہ اختتام پذیر ہوا. اب قبل اس کے ہم دوسرے مرحلے کی طرف بڑھیں, اس سے پہلے ہم چاہیں گے کہ جو خستگی آپ لوگوں کے اندر آ چکی, تھوڑا تھکاوٹ ہوگی, بہت سے لوگ انتظار میں ہوں گے, تو تھوڑا سا اپنا ذہن فریش کرنے کے لیے, اپنے آپ کو آمادہ کرنے کے لیے, دعاؤں کے ساتھ اپنے آپ کو آگے بڑھانے کے لیے ہم گزارش کرتے ہیں کہ مولانا حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا شبی حیدر حسینی صاحب قبلہ اس پروگرام کے متعلق, اس پروگرام کی اہمیت کے متعلق اور خود بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات کے متعلق ہم تمام لوگوں کو اپنے بیان سے مستفید فرمائیں, ان کے استقبال اور سلامتی کے لیے باواز بلند نعرہ صلی اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ وبه نستعین, وصل اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین, اما بعد,
قال رسول الله صلى الله عليه وآله فاطمة بزعة مني. ظاہر سی بات ہے کہ کوئی تفصیلی گفتگو کا یہاں پر موقع نہیں ہے. قبل اس کے گفتگو کا آغاز کروں یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارے مولانا اقبال حیدری صاحب واقعاً مبارکباد کے مستحق ہیں, ان کو مبارکباد پیش کی جائے کہ انہوں نے یہ ایک تحریک کی شکل میں جو کام شروع کیا ہے, اللہ ان کو مزید توفیق دے اور اس کام کو آگے بڑھائیں, اس لیے کہ بے حد مفید ہی نہیں بلکہ بے حد ضروری بھی ہے. سامعین کرام, اس بات پر دھیان دیں اور توجہ رکھیں کہ دین اسلام ایک فطری دین ہے اور کاملاً معقول دین ہے. جب ہم کہتے ہیں معقول دین ہے, یعنی جتنے احکام عقلیہ ہیں وہ کوئی بھی دین اسلام کے احکام کے ساتھ تعارض میں نہیں ہے, ٹکراؤ میں نہیں ہے, لہذا کاملاً معقول دین ہے. یہ دین انسان کو, بلکہ یہ کہنا بہتر ہوگا کہ انسان نما کو انسانیت کی معراج تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے. بس انسان جو ہے اپنے سے مربوط دین کے اندر جتنے احکام ہیں یا دین نے جو ان سے مطالبہ کیا ہے, اگر ان مطالبات کو پورا کرے تو یہ انسان واقعاً انسانیت کی معراج حاصل کر سکتا ہے. دین اسلام جہاں احکام کو بیان کرتا ہے وہیں پر کچھ آئیڈیل اور کچھ نمونے پیش کرتا ہے, اس لیے کہ ہر انسان کی فطرت میں یہ ہے کہ وہ کوئی اپنے لیے نمونہ تلاش کرتا ہے, کسی کو آئیڈیل قرار دیتا ہے, چاہے ظاہری اعتبار سے ہو, لباس کے اعتبار سے, بالوں کے اسٹائل کے اعتبار سے, زندگی کے رہن سہن کے اعتبار سے, اس سے معلوم ہوتا ہے. اور اس کے لیے کسی دین اور مذہب کی ضرورت نہیں ہے, وہ کسی بھی مذہب کسی بھی دین سے تعلق رکھنے والا ہو, ایسا لگتا ہے کہ اس کی فطرت میں اللہ نے یہ چیز رکھ دی ہے کہ اس کو ایک آئیڈیل کی ضرورت ہے. اس زمانے میں ہی نہیں, 1400 سال پہلے سے ہی نہیں, بلکہ ما قبل تاریخ سے, جیسے دنیا نے دنیاوی اعتبار سے اس مادی دنیا کے حوالے سے کچھ آئیڈیل پیش کیے ہیں اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے ہٹا کر شیطان کے راستے پر چلایا ہے, اللہ نے بھی کچھ نمونے پیش کیے. کبھی یہ نمونہ جناب مریم کے شکل میں پیش کیا گیا, کبھی یہ نمونہ آسیہ کی شکل میں پیش ہوا, کبھی یہ نمونہ مادر موسیٰ کی شکل میں آیا, کبھی یہ نمونہ خدیجۃ الکبریٰ کی شکل میں پیش کیا گیا. مردوں کے لیے بھی ایسے ہی, انبیاء نمونہ ہے, اوصیاء نمونہ ہے, اور ان سب میں بالا تر 14 معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمونہ ہے. جن کے کیوں کہا میں نے سب سے بالا تر, جس لیے کہ قرآن خود کہہ رہا ہے وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. امام زمانہ شہزادی کولن کے بارے میں فرماتے ہیں اِنَّا لِي فِبْنَةِ رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, ہمارے لیے رسالت مآب کی بیٹی جناب فاطمہ نمونہ عمل ہے, بہترین نمونہ عمل ہے. تو انسان کی جو ایک فطری ضرورت ہے کہ وہ کسی نمونے کو سامنے رکھے اس کے مطابق عمل کیا, جو نمونے دو طریقے کے ہو سکتے ہیں, ایک غلط راستے پہ جانے والا لے جانے والا اور ایک صحیح راستے پر لے جانے والا. شریعت نے صحیح راستے کی رہنمائی کے لیے اچھے نمونے پیش کیے, ان میں سے بہترین اعلیٰ نمونہ یہ گھرانہ ہے جس میں رسالت مآب بہترین نمونہ ہے, بی بی دو عالم بہترین نمونہ ہے, مولا کائنات بہترین نمونہ ہے, اور انعامی مقابلے میں شریک ہونے والے برادران اور خواہران اس بات پر ضرور توجہ دیں کہ اس طرح کے انعامی مقابلوں کا مقصد انعام دینا بالکل نہیں ہوتا, بہانہ ہوتا.
انعام تو خالق ترغیب اور تشویق ہے، اصل چیز یہ ہے کہ ان کو متوجہ کرنا کہ دیکھو انہیں اس زمانے میں کس کی ضرورت ہے، کون سا آئیڈل ان کو چاہیے۔ صدر اسلام میں، اسلام کے آنے سے پہلے بلکہ، جب دنیا جہالت اور تاریکیوں میں ڈوبی ہوئی تھی، اس وقت اسلام نے ایسے نمونے پیش کیے کہ اس ڈوبتی انسانیت کو نجات کے ساحل تک پہنچا دیا۔ آج دنیا میں جتنی تاریکی نظر آ رہی ہے، خصوصاً یہ انعامی مقابلہ اس جہت سے بھی بے حد اہم ہے، اور میں دیکھ رہا تھا کہ انعام یافتہ بچوں میں زیادہ تر بچیاں ہیں، یہ بھی شاید الہی نظام ہے کہ بچوں کا نام زیادہ ہے، البتہ یہ ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہو۔ لہذا اصل مقصد اس مسابقہ کا اور انعامی مقابلے کا یہ ہے کہ آپ لوگوں کو متوجہ کیا جائے کہ ہمیں کس لائن میں کام کرنا ہے۔ یہ چند سوالات تھے جو انہوں نے پیش کیے، یہ چند چھوٹے چھوٹے تقریریں تھیں۔ شہزادی کی زندگی انہی میں منحصر نہیں ہے، بلکہ یہ چیزیں آپ کے لیے محرک بننا چاہیے تاکہ آپ آگے بڑھیں، کہ اس عظیم شخصیت کے بارے میں پہلے خود معرفت حاصل کریں اور پھر اس تشنا انسانیت کو اس سے روشناس کرائیں۔ اس لیے کہ اگر ہم نے اور آپ نے اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا اور صحیح نمونے عمل اس انسانیت کے سامنے پیش نہیں کیے، تو یقین جانیے شیطان صفت لوگ پوری دنیا میں ہر طرف گھات لگائے ہوئے بیٹھے تاکہ وہ اپنے آپ کے سامنے یہ جھوٹے نمونے عمل اور جھوٹے آئیڈیلوں کو پیش کر سکیں اور اس طرح سے لوگوں کو صحیح راستے سے ہٹا کر غلط راستے پر پہنچائے، جس کا اینڈ جہنم کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ اللہ کی طرف سے توبہ کی توفیق مل جائے۔ لہذا تمام برادران، عزیزان، خواہران اور جن تک یہ میری گفتگو پہنچ رہی ہے، مسابقے کے اس رخ پر ضرور توجہ دیں۔ مولانا اقبال حیدر حیدری صاحب اس لیے بھی لائق صد شکر ہے کہ انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ اس طرح کے نمونوں کو کہ جو ممکن ہے بعض لوگوں کی بالاخص جو اس مذہب اور دین سے جدا ہے ممکن ان کی توجہ نہ ہو، نہیں ان کے سامنے ایسے آئیڈیا پیش کیے جائیں۔ یقین جانیے ان ایسے سچے آئیڈیا اگر پیش کیے جائیں تو دنیا انہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہے، جیسے اس زمانے میں آپ دیکھ رہے ہیں یورپ کے ممالک میں دیکھیے، افریقہ کے ممالک میں دیکھیے، ایشین ممالک میں دیکھیے، خود امریکہ میں دیکھیے کہ جہاں جھوٹے آئیڈیلوں کو اپنا آئیڈیل بناتے ہوئے لوگ تھک چکے ہیں، خستہ ہو گئے، اب ان کو چاہیے کہ ان کو کوئی اس مشکل سے، اس تاریکی سے، اس اندھیرے سے نجات دلائے اور ان کو ساحل نجات تک پہنچائے۔ دامن وقت میں بات کروں گنجائش نہیں، دل چاہ رہا تھا کہ آپ کے سامنے اور باتیں کی جائیں اس سلسلے میں، کچھ اور اس کے رخ پیش کیا جائے، مگر یہیں پر اکتفا کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار ہمیں اور آپ کو ان نمونوں سے بہترین فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا کرے اور ان کو دنیا کے سامنے روشناس کرانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ اس میں انعام حاصل کیے ہیں اللہ ان کی توفیقات میں مزید اضافہ کرے اور ان کے گھروں میں بھی خیر و برکت دے، اور جن لوگوں نے اس میدان دل میں سخن شرکت کی ہے اللہ ان کی بھی اس خدمت کو قبول کرے اور ان کے گھروں میں بھی خیر و برکت عنایت فرمائے، اور جو رہ جاتے ہیں اور جو رہ گئے ہیں وہ یہ نہ سوچے کہ وہ رہ گئے ہیں انعام سے، نہیں شاید ان کا انعام، شاید ان کا انعام یہ مادی انعام بھی اور جو مانوی انعام ہے وہ بھی ایک ساتھ ان کو ملے، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، ضرور ملے گا۔ اب آپ سے ہم جو ہے وہ التماع سے دعا کہتے ہوئے آپ کو اللہ کے حوالے کرتے ہیں، اللہ آپ سب کا نگہبان اور محافظ پائے، قرار پائے۔ آخر میں ان لوگوں کے دو ان سب کے لیے دعاؤں کے قبول ہونے کے لیے ہم سب مل کر محمد و آل محمد پر صلوات بھیجتے ہیں۔ اللہ ہم خصوصی طور پر شکر گزار ہیں اور ان کی خدمت میں سلامتی پیش کرتے ہیں، خصوصاً ہمارے دو مہمان
حجت الاسلام المسلمین علی جناح مولانا محمد عباس مونی صاحب قبلہ، اور حجت الاسلام المسلمین علی جناح مولانا شبیہ دار حسینی صاحب قبلہ، انہوں نے بہترین بیانات سے مستفید کیا. اور ہم دعا کرتے ہیں آپ تمام لوگوں کے حق میں کہ انشاءاللہ اسی طرح سے آہستہ آہستہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے معارف سے آشنا ہوتے رہے، اور دوسروں کو بھی بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی معرفت اور ان کی تاریخ تک، ان کی زندگانی تک آپ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ لوگ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا سے زیادہ سے زیادہ آشنا ہو سکیں اور حقیقی اور اصل اسلام کو پہچان سکیں کہ اصل اسلام کیا ہے. اصل اسلام بی بی زہرا سلام اللہ علیہا ہم فاطمہ و ابوہا و بعلہا و بنوہا. یہ ہم فاطمہ یہ اسی لیے ہے کہ جو بی بی زہرا سلام اللہ علیہا تک آ گیا وہ اصل اسلام تک پہنچ جائے گا. اب ہم آخری مرحلے کی طرف چلتے ہیں، انعامات کے آخری مرحلے میں جو قرآن دازی ہونے والی ہے اس کے لیے ہم آگے بڑھتے ہیں تاکہ معلوم ہو کہ ان لوگوں میں بھی کون کون انعامات کے مستحق قرار پائے ہیں. ظاہری طور پر جو انعامات کے مستحق قرار پائے ہیں انہیں تو روپیوں سے نوازا جائے گا اور انعامات سے نوازا جائے گا، لیکن اگر جن لوگوں کا نام نہیں آیا، کیونکہ ایک تعداد معین ہے، محدود ہے کہ بس اسی میں سے لوگوں کا نام آنا ہے، لیکن ان کے علاوہ جو بقیہ لوگ چھوٹ جاتے ہیں ہم ان کے لیے خصوصی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے صدقے میں ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے، انہیں اس دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. اب ہم چلتے ہیں قرعہ کشی کے دوسرے دور کی طرف تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کن کن لوگوں کے انعامات آئے ہیں اور ان لوگوں کے نام آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. اور آئیے اب دوسرے دور کا آغاز کرتے ہیں جس میں طلاب دینی کے اسامی ہیں اور انہیں کے درمیان قرعہ کشی ہوگی، جس میں تقریباً 50 افراد وہ شامل ہیں کہ جنہوں نے 100% نمبر حاصل کیے ہیں، یعنی 96 میں سے 96 نمبر حاصل کیے ہیں، اور انہیں کے درمیان قرعہ کشی ہوگی. لہذا پہلا انعام ان میں سے 12,000 روپے کا ہے، دوسرا انعام 8,000 روپے کا ہے، اور تیسرا انعام 5,000 کا ہے، اور 7 انعام جو ہے 1,000 کے نکالے جائیں گے، قرعہ کشی کی جائے گی. لہذا یہ دیکھتے ہیں، شروع کرتے ہیں اور پہلے شخص کا نام معین کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس 50 افراد کی لسٹ ہے، یہ ہم اس طریقے سے یہاں سے سلیکٹ کر لیتے ہیں اور یہاں پہ یہ 50 دینی طلاب کا نام پیش کر دیا ہے اس ویل میں، ویل سائیڈ میں. لہذا اب اسی کے ذریعے سے ہم قرعہ کشی کریں گے. آئیے شروع کرتے ہیں. پہلا انعام 12,000 روپے کے لیے، دیکھتے ہیں کس کا نام آتا ہے. آپ حضرات صلوات پڑھ رہے محمد و آل محمد پر شروع کرتے ہیں. دینی طلاب کا یہ دیکھیں، پہلا نام نکلا ہے ابیہ فاطمہ بنت آصف رضا صاحب کا. ان کی سلامتی کے لیے، ان کے والدین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھو محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد. یہ بھی لڑکیوں کا نام ہے، ماشاءاللہ. ان کا نام ریو کر دیتا ہے لسٹ سے. اور اب شروع کرتے ہیں دوسرے انعام کے لیے، جن کا ہے 8,000 روپیہ. دیکھیں کس کا نام نکلتا ہے. اور یہ دوسرا انعام ہے سید رضا حسین ابن سید کردار حسین صاحب کا. خدا انشاءاللہ مبارک قرار دے بر محمد و آل محمد صلوات. 8,000 روپیہ سید رضا حسین صاحب کا انعام تھا، 8,000 روپیہ. ان کو رومیو کر دیتے ہیں اور پھر تیسرے فرد کے لیے شروع کرتے ہیں کہ جن کا پورا ہیل گھوم رہی ہے، کس کا نام نکلتا ہے. دیکھتے ہیں. 5,000 روپیہ. یہ ہے زمن حیدر ابن شمیم باقر صاحب. ان کا تھوڑے میں نام آیا تیسرے نمبر پر. ان کا مبلغ ہے 5,000 روپیہ اور محمد و آل محمد صلوات. اللہم صل علی محمد و آل محمد. ان کو ریمو کر دیتے ہیں. اب دینی طلاب میں 7 ایسے افراد ہوں گے کہ جن کا 1,000 روپیہ نکالا جائے گا،
اور اب شروع کرتے ہیں ان کے لیے بھی نام. پہلا نام ہے ان کا, شروع کر دیا ہے. پہلا نام ہے فضا بتول بنت گلاب حسین شاہ. ان کی سلامتی کے لیے سلوات پڑھ رہا محمد و آل محمد. اور ان سات افراد میں دوسرا نام کے لیے قرآن کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. محمد و آل محمد سلوات. اور یہ دوسرا نام نکلا ہے سات افراد میں, علی زین صاحب ابن اختر علی صاحب کا. صلوات پڑھ رہے ہیں محمد والے. اور اب تیسرے نام کے لیے اس ویل کو گھماتے ہیں, دیکھیں کس کا نام نکلتا ہے. یہ تیسرا نام نکلا ہے جناب حبیب اللہ صاحب کا, جن کی ولدیت ہے ولی محمد صاحب. ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھ رہا ہوں محمد والا. یہ ریمو کر دیتے ہیں اور پھر چلاتے ہیں چوتھے نام کے لیے. چوتھا نام دیکھتے ہیں کس کا نکلتا ہے. چوتھا جی, چوتھا. یہ نام نکلا ہے علی محمد صاحب ابن سید مجتبی حسنین صاحب کا. ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھو محمد والا. اور اب پانچویں شخص کے لیے ویل گھومتی ہے, دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. یہ نام نکلا ہے سید ابو جعفر ابن سید حیدر رضا صاحب کا. ان کی سلامتی کے لیے صلوات 1000 روپیہ. اور اس سلسلے کے چھٹے شخص کہ جن کا انعام نکلنا 1000 روپیہ, دیکھتے ہیں کون سا ہے. اور یہ نام ہے ناصری بانو بنت بند حسن صاحب کا. ان کی خدمت میں بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں. ان کی سلامتی کے لیے, ان کے والدین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھتے ہیں. اور اس سلسلے کا آخری نام یعنی ساتواں نام کہ جن کو 1000 روپیہ ملے گا, ان کا قرآن شروع کرتے ہیں. اور یہ آخری نام نکلا ہے عباس مہدی ابن نیر عباس صاحب کا. ہم ان کی خدمت میں بھی ہدیہ تبلیغ پیش کرتے ہیں. خدا بند ان شاء اللہ مبارک قرار دے ان کی اور ان کی سلامتی کے لیے. صلوات پڑھتے ہیں محمد والے محمد. ناظرین کرام, یہ سلسلہ یہیں پہ ختم ہوتا ہے. ہم نے عرض کیا کہ جو لوگ جن کو مادی انعام نہیں ملا ہے, دونوں کو خوش ہونا چاہیے. جن کو مادی انعام ملے وہ بھی ایک نعمت ہے, اور خاص طور پہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے نام سے منسوب ہے, ان کو وہ بھی خوشی کا سبب ہے. لیکن جن کو نہیں ملا ہے یہ انعام, میں سمجھتا ہوں شاید ان کو روز قیامت اور قبر کی منزلوں میں ان سے کہیں زیادہ بڑا انعام مل سکتا ہے. چونکہ ہمارے ہر قدم کو, ہمارے ہر زحمت کو خداوند عالم دیکھ رہا ہے. اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام ناظر ہیں,
وہ ہماری نیتوں سے بلکہ ہم سے زیادہ واقف ہیں کہ ہم نے کس ہدف کے لیے, اگر ہمارا ہدف یہی رہا ہو کہ ہم حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت سے مزید آشنا ہوں. انعام تو تشریف کے لیے ہوتا ہی ہے, ہم صرف حضرت زہرا کی خوشنودی اور اللہ کی رضا چاہتے ہیں, لہذا میں سمجھتا ہوں ان کا انعام اس مادی انعام سے شاید بہتر قرار پائے, اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ بعد والے مرحلوں میں اور آئندہ سال میں اس معنوی انعام کے ساتھ ساتھ مادی انعام کے بھی مستحق قرار پائیں انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ قرآن کشی کے دونوں مراحل بخوبی اپنی آخری منزلوں کو طے کرتے ہوئے پروگرام کے اختتام تک پہنچے, اور الحمدللہ ہم تمام وہ دوستان عزیزان اور ان تمام خواران کی جنہوں نے شرکت کی اس برنامے میں, اس پروگرام میں, ہم ان کے تہ دل سے شکر گزار ہیں, اور خصوصی طور پر ان کے والدین کے شکر گزار ہیں, اور ان کے حق میں دعا گو ہیں کہ انہوں نے اپنی اولاد کی ایسی تربیت کی کہ وہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی راہ میں چل کر آگے بڑھ کے آئیں, اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت سے آشنا ہوں زیادہ سے زیادہ. ورنہ آج کے زمانے میں کس کے پاس اتنا وقت ہے کہ وہ کچھ پیسوں کے لیے, اگر انعامی تشریف بھی اگر آپ اس کو تصور میں رکھیں کہ انعام کے لیے بھی اگر کوئی آ رہا ہے تو کس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ کلاس کی مصروفیت, اسکول کی مصروفیت, گھر کی مصروفیت اور دیگر تمام مشغولیت کے بعد باوجود بھی ویڈیوز کا شروع سے آخر تک سننا اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کے متعلق معلومات حاصل کرنا, نوٹس بنانا. تو لہٰذا یہ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی محبت میں, ان کے عشق میں, یہ دنیا میں بھی آپ کو عزت بخشے گا, اور کائنات کے بعد جب اس ابدی کائنات میں جب آپ جائیں گے, ابدی دنیا میں جائیں گے, جہاں آپ کا چہرہ روز روشن کی طرح چمکتا دمکتا دکھائی دے گا, جہاں پر جب فرشتے دیکھیں گے تو کہیں گے کہ پروردگار یہ چہرے کس کے چمک رہے ہیں, کیا یہ انبیاء میں سے ہیں, کیا اولیاء میں سے ہیں؟ پروردگار کہے گا نہ یہ انبیاء میں سے ہیں نہ یہ اولیاء میں سے ہیں, لیکن یہ سب جتنے بھی نظر آ رہے ہیں یہ سب ہماری بی بی زہرا سلام اللہ علیہ اور اہل بیت کے چاہنے والے ہیں. بس آخر میں ہم تمام لوگوں کے حق میں, تمام لوگوں کے والدین کے حق میں, اپنے بھی جتنے بھی مہمان ہیں حضرات, ان کی بھی خدمت میں اور ان کے لیے خصوصی طور پر دعا گو ہیں. پروردگار عالم بے حق محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہم تمام لوگوں کو شرعیات بلیات دنیاوی اور اخروی سے محفوظ فرما, اور جتنے بھی حضرات اس مسابقے میں شریک ہوئے ہیں ان تمام لوگوں کی مزید توفیقات میں اضافہ فرما, اور پروردگار ہمیں زیادہ سے زیادہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد.